پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے آج ٹویٹر میں اپنے پیغام میں کہا کہ ڈیجیٹل سینسرشپ سے پوری آئی ٹی انڈسٹری تباہ ہو رہی ہے اور پاکستان کا امیج پوری دنیا میں خراب ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ امپورٹڈ گورنمنٹ میرے میسج یعنی حقیقی آزادی کے پیغام پر لوگوں کی سپورٹ سے ڈر گئی ہے اور وہ میری اسپیچز کو روکنے کے لیے مین اسٹریم میڈیا اور ایون یوٹیوب کو بھی بلاک کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے ہمارا آئی ٹی سیکٹر تباہ و برباد ہو رہا ہے۔